अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर ताहिर प्रोग्राम हालात हाजरा में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। साल 2022 को पाकिस्तान में सियासी लिहाज से 3 राउंड्स में तकसीम किया जा सकता है। इसका पहला राउंड जनवरी 2022 से लेकर अप्रैल 2022 तक है, जिसमें पाकिस्तान के अंदर सियासी तब्दीली आई और हुकूमत जो थी वो पाकिस्तान के अंदर तब्दील हो गई। तो ये पहला राउंड जो था पाकिस्तान के अंदर जनवरी से अप्रैल का, इस अरसा के दौरान पाकिस्तान के अंदर एक शदीद किस्म का सियासी और आइनी बहरान रहा। सियासी कशीदगी और सियासी तनाव अपने अरूज पर रहा। जो माजी की अपोजिशन थी वो हुक्मरान बन गई और जो हुक्मरान जमात थी वो अपोजिशन में चली गई। पाकिस्तान के अंदर सियासी कशीदगी इस हद तक बढ़ी कि बात मुल्की सियासत से निकल कर आलमी साजिश तक पहुँच गई। नफरतें और दुश्मनियाँ और सियासी इख्तलाफात इतने बड़े कि बात मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुरमती तक पहुंच गई। इस अरसा के दौरान इमरान खान को अपने इक़्तिदार से हाथ धोना पड़ा और उसके अलावा जो कौमी असम्बली के पीटीआई के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर थे वो भी अपने ओहदों से फारिग हो गए और उनकी जगह जो माजी की अपोजिशन जमात थी वो हुकूमत में आ गई। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में भी पीटीआई की हुकूमत का खात्मा हो गया और परवेज़ लाई जो वज़ारत आला के उम्मीदवार थे वो ना सिर्फ उनको शिकस्त हुई बल्कि वो अपनी जमात भी जो थी उनकी वो तकसीम हो गई। इस सारे अरसा के दौरान पाकिस्तान की अदलिया और जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी उनका किरदार बहुत कलीदी रहा। पाकिस्तान की अदलिया ने इंतहाई अहम मौका पर जब पाकिस्तान के अंदर एक शदीद किस्म का आइनी बहरान पैदा हो चुका था, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान में एक इस आइनी बहरान को पैदा होने से बचाया और उसके बदले में सुप्रीम कोर्ट को बल्कि पाकिस्तान की अदलिया को पीटीआई की तरफ से शदीद तनकीद का निशाना भी बनना पड़ा। उसके अलावा जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी, इमरान खान इस जनवरी से अप्रैल का जो पहला राउंड है इस अरसे में वो कोशिश करते रहे कि वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को पॉलिटिक्स सियासत के अंदर घसीटने की कोशिश करते रहे, जबकि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट अपना दामन बचाती रही। लाजमी बात पर ये वो राउंड था, ये वो अरसा था कि जिसके अंदर अगर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान के अंदर जो 9 और 10 अप्रैल की दरमियानी शब जो हालात पैदा हुए थे जब इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर एक शदीद किस्म का आइनी बहरान पैदा किया था, तो अगर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट उस वक्त वो अपना इंतहाई कदम उठाती और मुल्क के अंदर मार्शल लॉ भी लग जाता तो वो जस्टिफाइबल था अगर एक पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने अपने आप को इस सियासत से दूर रखा और इसी वजह से उनके खिलाफ सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर पर, फेसबुक पर, दूसरे अकाउंट्स के जरिए, अपने यूट्यूबर्स के जरिए उनके मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को शदीद किस्म का निशाना बनाया गया। उनको मीर जाफर, मीर सादिक के खिताबात दिए गए। तो लेकिन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने अपने आप को इस सियासत से उन्होंने अपने आप को दूर रखा। तो ये एक पहला मरहला था जिसमें अगर हम इसका एनालिसिस करें तो इस पहले मरहले में जो माजी की अपोजिशन थी, जो अब हुकूमत है, ये पहला राउंड जो था वो उन्होंने जीत लिया। अब जो दूसरा राउंड है वो राउंड है मई से लेकर 30 जून 2022 तक। ये इस अरसे में सेकंड राउंड के अंदर जो मौजूदा हुकूमत है उनको अपनी कारकर्दगी दिखानी होगी और इमरान खान को अपनी एहतजाजी ताकत का मुजाहरा करना होगा। मौजूदा हुकूमत को और इसी अरसे के दौरान बजट भी पेश किया जाएगा, तो मौजूदा हुकूमत को दिखाना होगा कि वो आवाम को अपने बजट में क्या रिलीफ देते हैं। क्या वो महंगाई को कंट्रोल करते हैं? क्या वो पाकिस्तान के अंदर बढ़ने बिजली की कीमतों को बढ़ने से कंट्रोल करते हैं? क्या वो लोड शेडिंग को का खात्मा करते हैं या उसमें कमी करते हैं? उसके अलावा जो पाकिस्तान की IMF के साथ मुज़ाकरात हैं उनमें पाकिस्तान को क्या रिलीफ मिलता है? सऊदी अरब से पाकिस्तान को क्या इमदाद मिलती है? UAE, चाइना या यूरोपियन यूनियन से पाकिस्तान के लिए क्या पैकेजेस पाकिस्तान को मिलते हैं जिससे पाकिस्तान की एक इकनॉमिक पोजीशन, इक़्तिसादी सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान की बेहतर होगी। तो ये बड़े टास्क जो है ये मौजूदा हुकूमत की है वो कारकर्दगी, इकोनॉमिक उनकी जो एबिलिटी है, कैपेबिलिटी है, जो उनकी कारकर्दगी है वो उनको अपने इस सेकंड राउंड के अंदर मई से जून तक उनको वो दिखानी होगी। और उसके जो मुकाबले में इमरान खान को
اپنے دھرنوں کے ذریعے، اپنی احتجاجی تحریکوں کے ذریعے، اپنے جلسے جلوسوں ریلیوں کے ذریعے عمران خان کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ عوام اس کے ساتھ ہے۔ اس کو ملک کے اندر ایک جو سیاسی بحران پیدا کرنے کی عمران خان پوری کوشش کرے گا، تاکہ ملک میں ایک پولیٹیکل ڈیڈ لاک پیدا ہو، جس کے نتیجہ میں ملک کا جو حکومت کے لیے کاروبار نظام حکومت چلانا مشکل ہو جائے، ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس پیدا ہو، ایک پولیٹیکل کرائسس پاکستان کے اندر پیدا ہو، اکانومی پاکستان کی جو وہ کو بہتر نہ ہو سکے، تو وہ پاکستان میں عمران خان کی کوشش ہوگی کہ سیکنڈ راؤنڈ کے اندر حکومت کو اتنا مجبور کیا جائے کہ حکومت الیکشن میں چلی جائے۔ تو یہ عمران خان کا ٹارگٹ ہوگا کہ وہ سیکنڈ راؤنڈ کے اندر، وہ عمران خان سیکنڈ راؤنڈ میں وہ کیا اپنی پوزیشن لیتے ہیں اور کس طرح کی وہ احتجاجی تحریک چلاتے ہیں کہ جس کے ذریعے وہ حکومت کو مجبور کر سکے کہ وہ الیکشن کی طرف جائے۔ اور لیکن اگر حکومت، جو موجودہ حکومت ہے، وہ اگر اپنی کارکردگی دکھانے کی بجائے وہ جو اپوزیشن کے خلاف مقدمات بنانے کی طرف لا کے سیاسی انتقام کی طرف صرف ان کی جو توجہ سیاسی انتقام کی طرف ہوگی، جیسے عمران خان نے اپنے 3.5 سال کے عرصہ میں جس طرح اس نے اپنا فوکس جو تھا وہ صرف پولیٹیکل پارٹیز کے خلاف، اپنی اپوننٹ پارٹیز کے خلاف جو سیاسی انتقام تھا، لیکن وہ کارکردگی دکھانے کی طرف اس کا کوئی نہیں تھا۔ تو اگر اپوزیشن بھی، موجودہ حکومت بھی اگر یہ ایک طریقہ کار اختیار کرتی ہے کہ وہ اپنے مخالفین کو، جو عمران خان یا اس کے ساتھ جو لوگ ہیں، ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں اور مقدمات بنانے پر زور دیتی ہے اور کارکردگی نہیں دکھاتی، تو پھر موجودہ حکومت کا بھی انجام جو ہے عمران خان سے کو زیادہ مختلف نہیں ہوگا۔ تو یہ سیکنڈ راؤنڈ ہے کہ دیکھنے والی کہ اس میں دونوں عمران خان اور موجودہ حکومت اس راؤنڈ کو وہ کیسے کھیلتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا تیسرا راؤنڈ ہے۔ تیسرا راؤنڈ جو ہوگا وہ شروع ہوگا جولائی سے لے کر 30 نومبر تک۔ اس راؤنڈ کے دوران جو 2 اہم کام ہیں وہ انہیں، ایک تو الیکشن ریفارمز اور دوسرا نئے چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ۔ اصل میں یہی وہ 2 پوائنٹس ہیں جن کی وجہ سے یہ سارا نو کانفیڈنس کا جو کھیل تھا کھیلا گیا، حکومت کو تبدیل کیا گیا، جو پارٹیاں اپوزیشن کے ساتھ ملی، حکومت اتحاد بنا، تو یہ سارا جو کھیل کھیلا گیا پاکستان کے اندر، وہ صرف اور صرف یہ اگر دیکھا جائے تو 2 یہ مین پوائنٹس تھے۔ ایک الیکشن ریفارمز کہ عمران خان نے جو پارلیمنٹ کے ذریعے جو آئین میں تبدیلی کی تھی، کہ ایک تو قانون میں جو تبدیلی کی تھی ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی، اور دوسری جو اس نے تبدیلی کی تھی وہ اوورسیز ووٹ کا۔ تو یہ جو ہے کہ موجودہ حکومت چاہے گی کہ ایک تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا جو قانون بنایا تھا اس کو ختم کیا جائے، اور دوسرا جو ہے کہ جو اوورسیز کے ووٹ ہیں ان کی بجائے ان کو اوورسیز کے، ان کو ووٹ کے حق کی بجائے ان کو ڈائریکٹ پارلیمنٹ میں نمائندگی دی جائے، سینٹ اور قومی اسمبلی میں۔ تو یہ ایک تو الیکشن ریفارمز۔ اور دوسری بڑی بات جو تھی وہ نئے چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ ہے، کیونکہ عمران خان تو یہ تو بالکل ایک بالکل اوپن سی بات ہے کہ عمران خان جو جنرل فیض حمید کو وہ چیف آف آرمی سٹاف بنانا چاہتے تھے، تو اس کے بعد وہ پورا ایک ماحول، تو جو ماضی کی اپوزیشن تھی، جو موجودہ حکومت ہے، وہ نہیں چاہتی تھی کہ یہ نئے چیف آف آرمی سٹاف جنرل فیض حمید بنے، تاکہ ان کے لیے درسہ حیات جو وہ ان کا جو راستہ، سیاسی راستہ، وہ بند ہو جائے۔ تو یہ 2 اہم کام تھے۔ تو موجودہ جو تیسرا راؤنڈ ہوگا وہ ان کے اوپر ہوگا، جو جولائی سے لے کر 30 نومبر تک چلے گا، جس میں حکومت جو ہے وہ الیکشن ریفارمز بھی کرے گی اور نئے چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ بھی کرے گی۔ تو اس راؤنڈ میں بھی عمران خان کو وہ دیکھنا ہوگا کہ عمران خان اس تیسرے راؤنڈ کو وہ کیسے کھیلتے ہیں، کہ وہ کیا حکومت کو اس حد تک مجبور کرتے ہیں کہ حکومت جو ہے کہ وہ نہ الیکشن ریفارمز کر پائے اور نہ وہ نئے چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ کر سکے، بلکہ وہ نئے الیکشن کی طرف جائے۔ تو اس میں ملک کے اندر جو حالات ہوں گے پھر وہ دیکھنے والے ہوں گے، کیونکہ عمران خان کو ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ عمران خان کو اپنی یہ کمپین جو ہے، یہ اپنی احتجاجی تحریک جو ہے، یہ ایک تو شدید گرمی کے موسم میں چلانا ہوگی، اور دوسرا وہ سہارے جو 2014 میں اس کو میسر تھے، جن میں بڑے بڑے انویسٹر تھے، وہ ان کے ساتھ تھے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ تھی، ادارے ان کے ساتھ تھے، تو ان کے بغیر عمران خان کو
اب جو ہے عوام میں موجودہ حکومت کے خلاف تحریک چلانا ہوگی اور اپنے کوئی نیریٹو کو لے کر، کیونکہ کرپشن کا نیریٹو تو ختم ہو گیا، چاہے وہ اب امریکن کانسپریسی کو لے کر جائے کہ امریکن سازش کو لے کر جائے، جو بہرحال وہ تو اب بہت سی باتیں کلیئر ہو چکی ہے کہ اس سازش کی حقیقت کیا ہے۔ تو یہ تیسرا راؤنڈ جو ہوگا یہ بھی بڑا اہم ہوگا کہ عمران خان حکومت کو یہ کرنے جو الیکشن میں جانے پر مجبور کرے۔ تو یہ 3 راؤنڈ جو ہے، ایک راؤنڈ مکمل ہو چکا جو بظاہر جو ماضی کی جو اپوزیشن تھی وہ جیت چکی ہے اور عمران خان کو اقتدار سے الگ کر کے خود اقتدار میں آ چکی ہے۔ دوسرا راؤنڈ جو وہ کارکردگی کا راؤنڈ ہے، اور عمران خان حکومت کی کارکردگی کا اور عمران خان کی احتجاجی تحریک کی طاقت کا۔ اور تیسرا راؤنڈ جو ہوگا وہ ہوگا پاکستان کے اندر الیکشن ریفارمز اور نئے چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ۔ تو ناظرین یہ 3 راؤنڈ جو ہیں اب آنے والے ہم دنوں میں پاکستان کے اندر آنے والے مہینوں میں ہم دیکھیں گے۔ اس کے بارے میں تو اتنا کہوں گا کہ کوئی واضح پریڈکشن نہیں کی جا سکتی۔ یہ حالات اور واقعات پاکستان کے اندر بتائیں گے کہ پاکستان کے اندر آنے والے جو حالات ہیں وہ بتائیں گے کہ پاکستان میں یہ جو 3 راؤنڈز ہیں ان میں سے آگے 2 راؤنڈ وہ کون جیتتا ہے۔ آیا کہ جو حکومت ہے وہ یہ جو 3 راؤنڈز کی جو وار ہے وہ 3-0 سے جیتتی ہے، 2-1 سے جیتتی ہے، یا عمران خان یہ جو وار ہے 3 راؤنڈز کی وہ 2-1 سے جیتتا ہے۔ تو یہ ناظرین یہ تو اس کے بارے میں پھر وہی کہ کوئی پریڈکشن کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ آنے والے حالات و واقعات، سیاسی، اقتصادی، معاشی ملک کے حالات جو ہیں یہ وہ اس کا تعین کریں گے، اور اس کے بعد لازمی پھر پاکستان کے اندر جو آگے اگلے سال الیکشن میں پاکستان چلے جائے گا۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ حالات کس طرف جاتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔